अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? हम ठीक ठाक हैं जी। उम्मीद करते हैं आप लोग भी ठीक ठाक होंगे। सुबह सुबह का टाइम है, छत पे आए हैं नाश्ता बनाने के लिए। तो आसमान पे बादल थे, बारिश थोड़ी बहुत हुई है। लेकिन मेरी बेटी जन्नत बोल रही है ऊपर बहुत अच्छा मौसम हो रहा है, हवा चल रही है, ऊपर चलो ऊपर चलो ऊपर चलो। तो मैंने बोला चलें फिर ऊपर चल के जो है ना नाश्ता बनाते हैं। कभी धूप आ जाती है, कभी जो है ना बादल आ जाते हैं। तो अभी चाय रखी है मैंने। बच्चे भी सो रहे हैं क्योंकि बच्चों के आज दूसरा दिन है, फिर उनको छुट्टी मिली हुई है। तो अभी हम लोग भी सोए हुए थे, अभी उठे हैं। जन्नत शहजादी उठी है, उसने देखा, उसने बोला नहीं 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 उठो उठो, बारिश है। बारिश हुई है लेकिन फजर के टाइम पे थोड़ी बहुत। लेकिन अभी मैंने बोला चलें फिर ऊपर ही चल के हम लोग जो है ना बनाते हैं जी पराठे। तो नाश्ता बनाऊं। चाय रखी हुई है, जब तक चाय बन जाए तो मैं यहाँ पे पराठे बना भर के रखूं, थोड़े नरम हो जाएंगे। फिर पराठे बनाना शुरू कर दिया, लेकिन ऊपर आके नाश्ता बनाना हमें बहुत महंगा पड़ा है जी। मैं सामान सारा लेके आई हूँ, फिर पता चला जी हम लोगों ने भूल के क्या आ गई हूँ मैं खुश्का। फिर नीचे गई हूँ, फिर वो उठा के लेके आई हूँ। फिर भूल के आ गई हूँ तवा। फिर नीचे गई हूँ, फिर उठा के लेके आई हूँ। अब अंडे, जब अंडों की बारी आई मैंने बोला प्याज काट के तो आटा जब तक नरम हो अंडा बना लेती हूँ। देखा तो ना नमक लेके आए ना मिर्ची लेके आए। फिर जन्नत को भेजा, जन्नत फिर मैंने बोला ऊपर रखी हुई है, जन्नत गिर जाएगी। और ये देखें मैं जल भी गई हूँ। तो आज मैंने बोला जन्नत बेटी आज मुझे ऊपर नाश्ता बनाना बहुत महंगा पड़ा है। तो ये जन्नत की जो फरमाइश थी ना, मम्मा ऊपर बारिश का मौसम हो रहा है, आओ ऊपर चलते हैं, ऊपर नाश्ता बनाते हैं। मैंने भी फिर जन्नत को देख के ऊपर ही आ गई। मैंने बोला चलें फिर नाश्ता ऊपर ही बनाते हैं। अच्छा खुले खुले मौसम में बैठ के नाश्ता बना लें। लेकिन मामा किसी पहाड़ी जगह पे होते तो अच्छा मौसम होता। हाँ पहाड़ी पे होते तो तब ना, कह रही है पहाड़ी पे होते तो बड़ा ही अच्छा मौसम होता। हाँ और अच्छा लगता है ना। पानी में दरिया में बैठ के पास बैठ के वो बनाते नाश्ता, क्या ख्याल तो है? पानी कहाँ से होता है? पानी दरिया के पास बैठते तो पानी पानी होता ना, दरिया में पानी होता है ना। जन्नत की नहीं खाया, जन्नत ने बोला प्याज वाला अंडा मैं नहीं खा रही, उसके लिए मैंने अलहदा ये बनाया है। ये सब्जी है, ये भी गर्म करनी पड़ेगी। टमाटर और प्याज सब कुछ बना के ऑमलेट बनाया है, ये अलहदा बनाया है। तो क्योंकि जब तक चाय नाश्ता बन रहा होता है साथ साथ में पीती हुई चाय, तो गर्मा गर्म चाय पीती होती हूँ। लेकिन मेरी चाय जो है ना ठंडी हो गई है, थोड़ी सी चाय पीऊँगी, अच्छी लगती है मुझे बहुत ज़्यादा ऐसे मौसम में। तो चाय सब्जी भी गर्म करेंगे। जन्नत की पापा बोल रहे हैं मैं सब्जी के साथ नाश्ता करूँगा। तो लौकी और आलू, मेरे ख्याल में लौकी ही है कि आलू भी हैं बीच में। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी, हमारा नाश्ता तैयार हो चुका है। तो हम यहीं बैठ के करेंगे जी नाश्ता। तो जन्नत बैठ के, ये जन्नत बेटा ये लो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जन्नत ने बोला नहीं ऊपर ही करते हैं, हवा चल रही है, ठंडा ठंडा मौसम है। तो मैंने बोला चलें, सब्जी भी गर्म कर दी है, अंडा भी। बच्चे सो रहे हैं, अभी उठेंगे तो वो भी नाश्ता कर लेंगे। हम लोग बिस्मिल्लाह करके नाश्ता करते हैं। नाश्ता किया है, बच्चों को भी उठा दिया, बच्चों ने भी नाश्ता कर दिया है। तो अब घर की करूँ जी सफाई। आपको पता है सुबह सुबह खाने के बाद जो होता है घर में काम सफाई का, उसके बाद जो काम होता है खाने पीने का, तो ये भी बड़ी परेशानी बड़ी टेंशन है। हसन क्या मसला है बेटा? तो जुम्मा मुबारक जी, जुमे का दिन है। तो कपड़े कल मैंने धोए थे, ऊपर से उतार के लाई हूँ। तो बच्चों के कपड़े जुमे के लिए प्रेस करने हैं, क्योंकि दूसरे कपड़े मैंने धोए थे 2 दिन पहले, वो भी मैंने यहाँ ही तय करके रखे थे, प्रेस नहीं किए। कल मैंने ये कपड़े मैंने उतारे थे गिले करके, जो वो भी मैंने धोए थे, प्रेस नहीं किए। तो आज जुमे का दिन है, तो जुमे के कपड़े भी बच्चों के प्रेस करूँ, और बच्चे अभी जो है ना जुमे की भी तैयारी करेंगे। आज सुबह फजर के टाइम पे जो है ना बारिश हुई है, मौसम अच्छा हो गया था। बादल की इतनी गड़गड़ाहट थी कि जन्नत के बाबा गए हैं लेकिन भाग के नीचे आ गए थे। आंधी तूफान जब चलता है तो फिर इस तरह की बारिश में डर भी लगता है। तो 2 दिन पहले जब बारिश हुई थी तो माशाल्लाह से काफ़ी अच्छी बारिश हुई थी, तूफान वगैरह आंधी नहीं चली थी। तो आज सुबह से आंधी भी चल रही थी, और रात को मुझे गर्मी लग रही थी, मैं होती हूँ बेड पे, तो गद्दा जो है ना गर्म हो जाता है। तो अब ये कपड़े प्रेस करने हैं। तो सुबह सुबह के टाइम पे जो है ना बारिश हो गई। कपड़े मेरे सिलाई करती है मेरी भाभी, बड़ी वाली कराची से। वो कपड़े खुद कुछ ले देती हूँ, नहीं तो वो लेती है, लेके खुद ही सिलाई करके वो भेज देती है। जैसे मेरी काफ़ी बहनें हैं, उनके कपड़े पाकिस्तान से बाहर जाते हैं सिल के, अक्सर वो बोलती रहती है। तो यही हाल है बहनों, मेरे कपड़े मेरी कराची से भाभी सिलाई करके आती है, भेजती है। क्योंकि टेलर एक ही अच्छा होता है। जो मेरा टेलर है ना वो नहीं अच्छा, वो देख भी रही होगी मेरी वीडियो। उसके मेरे टेलर ने कभी भी कपड़े को जो है ना
میرے کو وہ کرنا پڑتا ہے اس کے کپڑے، تو صحیح نہیں مطلب سیتی، کوئی کپڑوں کو فٹنگ زیادہ کر دیتی ہے، حالانکہ میں نے اس کو اس دن بولا بھی تھا، میں نے بولا بھابھی اگر آپ اس طرح کرو گی تو میں ٹیلر چینج کر دوں گی۔ یہ کپڑے میں نے سلائی کروائے تھے، یہ کپڑے قمیض دیکھیں اتنی کھلی قمیض ہے کہ یہ میری اتنی میں فٹنگ کروں گی تو تب جا کے، تو اب میری سلائی مشین ہے جو خراب ہو رہی ہے، تو کل بھی میں نے جنت کے بابا کو بولا ہے کہ آپ ایسا کریں میری مشین کو سیٹ کروا لیں، اور کچھ بھی نہیں ہے۔ آگے سے مجھے پتہ ہے کیا بول رہے ہیں، کہتے ہیں مجھے پتہ ہے تو کپڑے سلائی کرواتی ہے اور ان کو پھر جو دیڑ کے خود بیٹھ جاتی ہے۔ میں نے بولا نہیں اور تو مجھے کچھ بھی نہیں کرنا، صرف اور صرف کپڑوں کو فٹنگ کرنی پڑتی ہے کہ کپڑے، کیونکہ میں اس کو خود ہی بول دیتی ہوں کہ بھابھی کو کہ کپڑے جو ہے نا ٹائٹ کپڑے لوز نہیں ہو سکتے، تو لوز کپڑے جو ہیں ٹائٹ ہو سکتے ہیں کیونکہ ان کے اندر سے فٹنگ کر دی جاتی ہے، تو سارے کپڑے میرے جو ہے نا وہاں سے ہی آتے ہیں۔ یہ میری قمیض ہے، آج جمعہ کا دن ہے، یہ کپڑے پہنتی اچھے ہیں، گرمیوں کے کپڑے ہیں۔ اس قمیض میری کو لمبائی میں بھی بہت زیادہ لمبی رکھی ہوئی ہے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، اور کھلی بھی بہت زیادہ ہے۔ تو ساتھ ہے میری دوست جو ہے اس کے پاس مشین، اس نے مجھے بولا بھی ہے کہ آپ لے جاؤ، جو کپڑے آپ نے سیٹ کروانے ہیں کروا لینا، اندر سے تھوڑی سلائی لگاؤں گی، کوئی ادھیڑنے نہیں ہے کچھ، میں نے ان کو وہ تو نہیں کرنی، لمبائی ہے، جب فٹنگ کروں گی تو اپنے آپ کپڑے جو ہے نا تھوڑا سا ہو جاتا ہے لوز پڑ ہو جاتا ہے، لیکن زیادہ میں چھوٹے کپڑے بھی نہیں پہنتی ہوں، مجھے اچھے بھی نہیں لگتے۔ میں نے خود بولا تھا بھابھی کو کہ یہ کپڑے میرے جو ہے نا آپ سلائی لمبے کرنا، تو بس ابھی انتظار کر رہی ہوں۔ کل بھی میں نے جنت کے بابا کو بولا تھا آپ جو ہے نا میرے کرنا مشین کا پتہ کرنا، گرمی ہے نا، گرمی کی وجہ سے وہ بھی باہر نہیں جاتے، وہ کہنے لگے کہ چلے سونیا میں پتہ کروں گا، یہاں پہ ہی ہے قریب صحیح کرنے والا بھائی، اس سے پوچھوں گا، بات چیت کروں گا، پھر جو ہے نا آپ کی مشین صحیح کروا کے دے دوں۔ اور بچوں کے کپڑے بھی پریس کرنے ہیں، جنت کے بابا کے کپڑے تو پریس کیے ہوئے ہیں کیونکہ وہ سفید کپڑے انہوں نے پہنے بھی ہیں، لیکن دیکھتی ہوں الماری میں، نہیں ان کے ماشاءاللہ سے 5 سے 6 سوٹ ہیں۔ اس دن میں نے اپنی الماری میں کپڑے سارے سیٹ کر کے رکھے ہیں، پھر میں بیچ میں سے نکالتی ہوں۔ اس دن جا رہی تھی برقع نہیں ملا مجھے، برقع ڈھونڈ رہی تھی تو وہ میں نے کھینچ کے کپڑے نکالے ہیں، سارے کپڑے میرے جو ہے نا وہ پھر اسی طرح ہو گئے ہیں۔ تو اب میں باہر کی بھی حال کی بھی کروں سیٹنگ، چرپائیوں کی چادریں وغیرہ، کیونکہ جب اپنے روموں میں جا کے سوتے ہیں نا پھر کمرے میں باہر حال کی اتنی وہ نہیں ہوتی، کیونکہ چادریں سیٹ کرنی ہوتی ہیں۔ تو بچے اپنے روم میں تھے، ہم لوگ ادھر اپنے روم میں تھے، تو حال میں بس تھوڑی سی چرپائیوں کی چادریں سیٹ کر کے بچوں کو بولوں گی کیونکہ بچوں کی چھٹی ہے۔ ابھی بھی میری ویڈیو جو ہے نا حسین بنا رہے ہیں، حسین کے بابا اور جنت گئے ہوئے باہر لینے کے لیے کچھ کھانے پکانے کا، یہی تو مسئلہ ہوتا ہے، وہ ابھی کیا لے کے آئیں گے پکانے کے لیے، تو میں ان کو چرپائیاں اور بیڈ کی چادریں وغیرہ جھاڑ کے دے دوں، پھر وہ یہ کریں گے جی صفائی گھر کی اچھے طریقے سے جھاڑو لگائیں گے، پوچھا لگائیں گے، تو میں جو ہے نا اور کام بھی کر لوں گی اپنا۔ اس الماری میں نے زیادہ تر کپڑے جو ہے نا سردیوں کے ہی رکھے ہوئے ہیں اپنے بھی، اور جو ضرورت کے نہیں ہیں وہ، تو یہ کپڑے میری عید پہ مجھے بھابھیوں نے دیے تھے، تو آج میں یہ جمعے کا دن ہے، کہہ رہی ہوں کہ کوئی کپڑے پہ نکالوں جمعے کو پہننے کے لیے، تو یہ میں نے عید پہ پہنے تھے تو دھوئے تھے، پھر میں نے یہاں ہی رکھ دیے تھے، کیونکہ سارے کپڑے نا گھر میں نہیں پہن کے خراب کرتے، رکھ دیتے ہیں، کہیں جانا بھی ہوتا ہے۔ تو اب یہ میں نے بولا اس کے بھی دونوں دوپٹوں کے میرے پیکو نہیں کی ہوئی تھی بھابھی نے اس ٹائم، کیونکہ میں واپس آ رہی تھی، تو بھابھی نے پھر میرے کو کپڑے لے کے دے کے سلائی تو کر دی تھی۔ اب یہاں پہ جاؤں گی نا، یہاں پہ ہمارے پاس قریب ہی مارکیٹ میں، تو ساری پیکو کرواؤں گی، نیکسٹ دوپٹے کی پیکو کی ہوئی ہے، نیکسٹ دوپٹے کی پیکو کی ہوئی ہے، کیونکہ بھابھی نے سلائی تو کر کے دے دیے تھے، کوئی ٹائم لگتا رکتی میں تو پھر شاید 1-2 دن ہوتے تو بھابھی پیکو بھی کروا دیتی، تو ابھی میں نے بولا چلے جمعہ کا دن ہے تو ایک سوٹ پہن کے نماز وغیرہ پڑھوں گی، تو یہ بھی اس الماری میں رکھ دیتی ہوں۔ اس الماری میں زیادہ تر کپڑے جو ہے نا ہمارے یہ سویٹر وغیرہ یہ چیزیں رکھی ہوئی ہیں، کمبل وغیرہ میں نے رکھی ہوئی ہیں، یہ اس کا وہ الماری کھلی رہتی ہے، اس کو پھر میں جو ہے نا بند کر دیتی ہوں، تو میں ابھی نکال کے کپڑے اس میں رکھ دیتی ہوں اس الماری میں۔ تو حسین بیٹا ابھی جو ہے نا اب میں ساری چادر وغیرہ جھاڑ رہی ہوں، آپ باہر سے جھاڑو لگاؤ، حسن کو بولو کیونکہ ابھی پانی آئے گا، ابھی پانی بھی بھرنا ہے حال میں سے، ایک بھائی حال میں سے لگانا جھاڑو، ایک بھائی یہاں سے۔ شکر الحمدللہ جی، نماز پڑھ لی ہے، بچے بھی نماز پڑھ کے آ گئے ہیں، کھانا بچے کھا رہے ہیں جی، آلو کا سالن بنایا اور سفید چاول، میں نے اپنے لیے بنائی ہے جی چٹنی، اور ساتھ بنائی ہے لسی، مجھے بڑی پسند ہے دن کے کھانے میں لسی اور چٹنی کا سالن، چٹنی کا سالن ہی کیا جاتا ہے جی، سالن ہی ہوا ہے چٹنی کے ساتھ کھانا۔ تو میں بچوں کو بولا ہے کہ روٹی جو ہے نا دودھ سے لے آؤ، تو دودھ والی روٹی اچھی لگتی ہے، تو بسم اللہ کر کے کھانا کھاتے ہیں۔ تو
آج کی یہ میری ویڈیو تھی. اگر آپ لوگوں کو پسند آئے تو اسے لائک کر دیا کریں, شیئر کر دیا کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. اسی دعا کے ساتھ جا رہے ہیں, خوش رہے, بات رہے, اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیں اپنے ذمہ میں رکھے. امید دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.